اللهم صل على محمد. دعائے زہرے امام زمانہ علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللهم کل ولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہم وعلی آبائہم فی حاضر الساعہ وفی کل ساعہ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم محافظ مقاول مناصر حتی تسکنہ ارضک. یا رب محمد آل محمد واجل فرج آل محمد. اللهم صل علی محمد وآل محمد. صلوات پڑھو آل محمد. سارے صاحبان مل کے درود پاک دی تلاوت فرماؤ. شیعہ سنی جتنے بیٹھے ہو جو لائق کے صلوات ہیں نہیں یار صلوات پڑھو تھکاوٹ دور ہو گی. نعرہ تکبیر. سارے بول بھائی نعرہ تکبیر. خدا دا سونا کر کے نہ جاؤ جس نو 14 سجدہ کریں وہ توحید کتنی بلند ہے. سب بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ حیدری یا حیدری. حق دا امام یا علی ولی. سب بولو حیدری یا حیدری. علی علیہ السلام عزت سادات تے صلوات ہوے جناب. واہ خلائق عالم تہاڈا ایک ایک لمحہ ایک ایک ساہ ایک ایک قدم عبادت شمار. مولا اس چاک نو آباد ماں حسین بادشاہ دی زندگی چ کہندا محتاج علی بادشاہ دی عزت دار دی سارے تہاڈے تے راضی ہوں. بانیان دا خرچ خرجات لنگر نیاز محنت مکان پرسا ماں حسین دی قبول فرما. ایک صلوات مل کے سارے جتنے بیٹھے ہو یک زباؤں کے پڑھو میں نوکری شروع کر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعاقبت للمتقین والجنة للمواؤ هدین الصلاة والسلام سید الانبیاء والمرسلین شفیع المذنبین اب القاسم محمد صلوات. والا وسیعی خلیفہ تہی
وغنم وی بابا ورسے علم ہی علم الاولین والا خیرین یا جلیل صدیق اکبر فاروق اعظم امیر المومنین صلوات ہوئے نیاز مولا ایڈی بے نیازی چنگی نہیں ہوتی سیدہ تورا مہمانا درود صرف آل محمد تے بندے پڑھ دیں تے ایمان آلے پڑھ دیں بے ایمان کدا پڑھ سکتے آلے محمد تھوڑا جا نمبر اگر کر تھوڑا جا اگر کار چھوڑا فاس لگ بڑھے کر میرے بچے وہاں تو بھی تھوڑا جا پیچھے کار لگ کیوں پورا ہو ایسی تھوڑا جا چال میرے بیٹا اڑو شرارت نہیں ٹھیک ہے چپ کر کے سنو اس چک دے شریفوں بڑے عرصے بعد آیا اپنی بھی حسرت ہے صرف میری نہیں انہاں رول موئیاں دی حسرت جنہاں دیاں قبراں نال قبراں نہ بنے سیداں تہاڈا مہمان ساری زندگی ادب نال پڑھے اگر اجازت ہوے تے میں زہرا دیاں دھیاں دے درد کرواں بہت مشکل سین عبور کیتا بازار دمشک دارا ہے واہ بھائی واہ کیا بات ہے مومن واسطے لفظ شام بھی کافی ہے کر چھوڑی کرو ذاکر دے محتاج نبڑ میرا بیٹا کمال ہے اے تو پیچھے کر تھوڑا بہت مسئلہ ہے بچے اللہ جڑا نا کنٹرول کرو کرما لو اتنی بڑی مجلس ہے تماشا بڑا کھل لیتے یہ ایک عشق دی تار ہوندی ہے ٹٹ دی تو بڑی اوک چیز جوڑنی پڑتی ہے بندے آندے رون واسطے سارا تماشا نہیں میں مسائل پہ پڑھتا ہوں بہت مشکل سین عبور کیتا بازار دمشق دارا ہے بیمار کو غش آویندہ جدہ ویدہ نجس خدا میں صدقے بنا جنہیں جوان بیٹھے ہو ہر پاس سے رش بے غیرتہ دے آئی آدھ وچ آل عبائے اور سنیوں سنیوں اسلام نو زندہ کر گئے مر مر کے ہاں میں صدقے بنا میں دیاں قربان کر چھوڑا تیرے عزت ہوں تیرے پردے توں چرفا دا مجمع اگر اجازت ہوئے تو ڈیگر دا ٹائم اس سے ڈھلی ہوئی ڈیگر دو درد بھرے ہوئے میں تو پلنا ہے بھائی درد نال آیا نبال بہارا واہ بھائی واہ کیا بات ہے بہارا اجڑے چمن چمن دیا کڑا تبس دیا یلی دی تیری عزت تو دارائن قربان کر میری مرشد دادی بیٹھ جاؤ ریاں نیاد شاکوں گزارا وطن کیا بات ہے ماں ماں دیئے جھولیوں کو سمر صاحب سنن لگے ہو مسائب دے عاشق لوگ بیٹھے ہو
آدھی رہی ہے وی مدینے علی زینب آواز آدھی ہے کمینے لوگ میں پردہ دار میں میرا امت بی بی آدھی ہے حسین مر گئی ہو گیا میں بسم اللہ کرا تیری زندگی کی تلاش ہو گئے آدھی رہی امیر بدماش لوگ آواز آدھی پردہ دار دعا منگیا شالا بھیڑ مر ودی اکبر دا بابا میرے مان مک گئے کیا بات ہے میں پہلے گزارش کی بناوٹ نہیں ذکر ہو سکتا ہوں ہزار باری آتا نویں بعد ایک بات پڑھ دو ہر اک واس پی تیری اک دس کے سامنے میں آپ ماتمی ادادار ہاں میں تاپ منگڑ پنڈ آیا کھڑا داری وڈا ہے بدماش نو کے پتا جو چھتری بعد آ رہا ہے کہ پڑھتا پیا کر قتال نماز کوزور ویلے دیتی اثر دی شمار اعلان لا خون سادات دا وردی تے اٹھے لوگ نماز دے لاکھوں سادات اس تو وڈے مصائب نہیں ہوندے لاکھوں سادات دا وردیاں تے اٹھے لوگ نماز سیدو من معافی دیا پڑھ دے پیا بڑیاں جماعت خیام دے نیڑے یکدم تڑپ قرآن اس علاقے والوں جد فوجیاں ختم نماز کیتی ہائی زینب سار بری آباد شاد روز لیے درازوں نے آل محمد تواڈے آسو قبول و منظور فرماویں ہن جو صاف کر کے سارے صاحبان سونی جی صلوات پڑھ بادب ہو کے با وضو ہو کے با جماعت ہو کے صلوات پڑھ بس کوئی لمیاں چھوڑیاں گلاں دا ٹائم نہیں کار دی مجلس ہے میرا دل چاہندا ہے تھوڑے ٹائم ڈیوٹی سونی دی کوئی تھوڑا جا حل جو لبے ہے میں بھی مسکین دیا سیدہ زہرا تعلیم دی خالق ہے ایندا شوہر علم دا باب ہے تعلیم دی خالق تو کے مراد ہے کدی ہزار واری پیو دی کچہری چ بندیا بابے دے دربار چ بندیا نبی کھڑے ہو میری مخدومہ دوڑیا پیو دے قدمت ہتھ لا کے آکھیا بابا میری تعظیم نہ کیتی کر
بابا میں تے تیری دھی ہاں رسول ہاں نالا ہوں پہشانی چونکہ فرما میں ناظارا بطور میں آپ نہیں اٹھتا جدہ تیرا پہلا قدم آندھا نے میری کچہری چھے آواز قدرت آن دیئے میرا محبوب مسند چھوڑ میری کنیز آن دیئے زہرات تعظیم دی خالقے اندہ شوہر علم دا بابے زہرات تعظیم دی خالقے بڑا ڈسٹر ہو رہے ہیں اندہ شوہر علم دا بابے اندہ گھر تطہید دا کعبہ ہے ہم تو آڈے ہی خیال اس پاس ہو سن تو میں کی دے رہ سن ازا بجے سنا نا ہے اس سلسلے چل دے رہا سنتے ہیں میرا بچہ بے وجہ خدا دا واسطہ زہرات عظیم دی خالق ہے اندہ شوہر علم دا باب ہے اندہ گھر تطہید دا کعبہ ہے فردوس دے پتر بولو اور کوئی پرچہ ہویا تو میں شرح دی سیدہ جھل لیسا یہ جے لگے میں بیکین گیا میں یہ مت سمجھے کہ نہیں ڈکیٹی جگی نہیں یہ چوری جگی ہوئے نہیں مذہبی کے سچ میں گیا میں بھی گیا میرے والد صاحب بھی گیا نسا سارے بھائی اندر داخل گیا جے لے چی حوالات چی گیا ایسا اپنے دادے دی سنت ادا کی تھی مولا تیری بھی زندگی مولا بات ہے اللہ بنجے بات مولا تر شوق ہے زندگی ہوگی یا علی یا علی دسیندہ ہے میرا چاند اس واسطے جو میں عزادار ہاں میں کوئی حاصل نہیں بنائی کھلا جا بندے انہوں پتہ لگے بے ذاکر بھی ہونے نہ عزادار تیرے فیتہ نہیں میں پیسے لیا تو یا علی یا علی چھٹی میں ایک عالم پہ ہو تو پتران ذمہ دار بننا خاندانی عزادار ہاں لسنسدار ہاں میرے نام پہ زہرات عظیم دی خالقے اندہ شوہر علم دا بابے اندہ گھر تطہید دا کعبہ ہے فردوس دے پتر نوابے اندہ نام دی تسبیح پڑھ دے ہیں توجہ میرے پاسے اندہ نام دی تسبیح پڑھ دے ہیں کل غوث قطبہ صحابے بول نہ بول تیری اپنی مرضی زہرات دا دشمن کوئی ہوئے ہوں تے لانت کرن سواب کیا بات ہے ہونے پتہ لگ جائے میں کھو دشمن زہرات لانت دشمن بطول لانت سہن عزت اکھی بات کر کے سلوات بھئی ایک کے میں نکے نکے عزادار لے گئے چلو شکر ہے بھئی دنیاوی کھیڑا چلے آن دن تھا تھے ہون میرا بچہ ہیں فٹ ہو کے میں نے ویکھنا ہے تو تھوڑی تھوڑی داد بھی دیکھنا لے سنے سارے لاؤ جی فوج میری تیار ہو گئی انجھے سمجھو میں بیلولا اے پچھو میری ساری فوج ٹھیک ہے جی بی بی پاک دا قصیدہ سنا من لگا اپنی مرشدادی دا دو جہانہ دی سینڈ دا ملکہِ کونیندہ جیڑا نہیں بلیندہ ہون میں ان کے آنکھاں اتھے نہ بلے اسی قرآن دی قسمیں نہ اس گھر بولنا نہ قبرت بولنا زبان اوہ سوڑی لگ دی جیڑی آل محمد ذکرت بولے اے تو حسن دینا زہرا تو نبی تے عطا زہرا تو حسن دینا زہرا تو نبی تے عطا اے لازم بجمع تو حسن دینا زہرا ایڈا فریق مجمع تے شفیق مجمع تو حسن دیما زارا تو حسن دیما زارا جس میں لے حید کر کے سننا ہے وہ اگر کے کرے سی تو نبی کے عطا تو حسن دیما زارا تو نبی کے عطا دیکھو ہون دادا شروع ہو گئی ہے تو نبی کے عطا زارا تو نبی کے عطا
نبی تے عطا شاباش شاباش زادا تو حسن کی ماں زادا بہت مہربانی قاضی صاحب بہت بڑے ذاکر ہیں قاضی وسیم عباس میرا چھوٹا بھرا ہے لیکن لکھ دو آپ میں مسکین کسی دی منتہ دے ترلے کر کے لکھواں کیونکہ زندگی چ میں قلم چاہی نہیں جب میں تو نہیں جی آکھا میں مصلے تے بیٹھ کے لکھے آج مصلے تے بیٹھ کے لکھن دا ٹائم ہی کوئی سر چوے آئے حال بتائے ہے بھیا سب نماز ہی کو نہیں کدی کدی نماز پڑھ لگی توجہ میرے پاس سے اچھا میری سینڈ ایک لقب ہے حجاب اللہ کہ بولو مجمع یار وڈا ہے میں نے داد بھی وڈی چاہی دی حجاب اللہ اللہ دا پردہ لطف لینا ہے میں قرآن دی قسم خالق کائنات دا شکریہ ادا کر جس خالق کائنات نے حسنین دی ماں جیسی سانو راہ بر عطا کر سانو پریشانی کوئی نہیں ٹینشن کوئی نہیں خدا ہوئے جس نو 14 سجدہ کرے نے توجہ میرے پاس سے فرد احسانی سنت لو فلانا ہاں بھائی تو حسن دی ماں زہرا تو نبی تے عطا زہرا تو حسن دی ماں فرش مجمع خانے وال کا مجمع زندہ خانے وال شالا جیو پہ ماں حسین دی تو رکھے میری تو دعا ہے بھائی توجہ کیا بات ہے آباد و شاد رہو زندگیوں نے آباد و شاد رو میں نوکراں تابعداراں نگاہ میرے پاس سے فردسانی واس سنا دے ماں اللہ کرے سی جنریٹر چل ویسی تو حسن دی ماں زہرا تو نبی تے عطا زہرا تو حسن دی ماں زندگیوں نے آباد و شاد رہو تھوڑی سپیڈ تو بتا تو حسن دی ماں زہرا نبی تے عطا زہرا تو حسن دی ماں زہرا کو تھوڑی بتا بھائی زہرا تو حسن دی ماں زہرا نبی تے عطا مولا سلم و من مسد رانی کیا بات ہے اس چاک دا کے نا ہے نوے چاک چل عدد بھی چنگا ہے زیرو کٹ چھوڑو نا تک بات نو ہی رہنا ہے سر چویا بھائی تیرے نوری پردے میں چھے چھپیا خدا زہرا توجہ میرے پاس ہے کائنات دو بطول کتنیاں دو بطول ایک جناب مریم بطول ایک جناب زہرا بطول جناب مریم و بطول جڑی بغیر شوہر دے بطول جناب زہرا و بطول جڑی شوہر رکھتے ہیں پھر بطول پتہ نہیں یار خیال توڑ کے پاس ہے آدم رساوا نبی دی دا مقام
زہرا کے کوادن میری سینڈ ایک نام ہے فاطمہ فاطمہ دا مینہ ہے دوزخ کی آگ سے چھڑانے والی آج سن میرے کو بطول ادرا کے کوادن زہرا کے کوادن صدیقہ کے کوادن طہرہ کے کوادن عالمہ غیر معلمہ کے کوادن محدثہ کے کوادن میرے لکھنا ہے بھائی مریم یاس تیری شان بطول کیا بات ہے کیا بات ہے تھوڑیاں دنیا در آ جائے نوے چاکا لے ان شاء اللہ سو پورا ہو گئے تو سجی بھائی مریم یاس مریم آسیہ ہوا تو وا تیری شان بطول سوال یہ نشان آ گیا بندے ہوں پریشان ہو گئے بھائی کیویں سوال کا جواب دینا چاہتا ہاں بھائی مریم آسیہ تیری شان بطول مریم آسیہ بیٹھے ہو تیری شان بطول جگتے تک آنکھیں پاک رسول کیا بات ہے مفرح لالا تیری زندگی در آد ہوے مریم آسیہ بات بات تیری شان بطول مریم آسیہ سارا قرآن تیری سارا قرآن تیری کر دا سنا سارا بہت مہربانی آباد و شاد رہو زندگی ادھر آ دو کوئی چاہ ساندھی پہ گیا تھوڑی زندگی یہ سارا قرآن تیری ہکردہ سنا زہرا شیر میں پڑھنا نہیں خدا شاید تھوڑے دلوں تے میں نقش کرے سا اچھا جی ویدا میرا بچہ ہے تو بڑا عرصہ ہو گیا چلو ریڑ رپیڑ کے کوئی اپڑ ویسا صحیح مگر یہ شعر سن لو پورے پنڈا نو دعوت پہ دینا مولا تن ایک واری حج تے لے بندے اکھا نال اللہ دا گھر ویکھو اکھا نال او جا ویکھیا ہے جے تو شگاف ہویا تے علی دی ماں گزری سر ہلا چھوڑے جے بولنے سنتا میں گیا میں ایک واری عمرہ کیتا ہے انشاءاللہ حج بھی کرسا زواریاں تسبوں کیتیاں نا ہن دل ہے وے ایک واری حج کر رہا سر چویا بھائی اچھا اوتھے موڈے نال چاچے جی موڈا ہے اوتھے سارے برابر جتنے مسلمان ہیں منافق چکر لا لے مومن دا طواف پتہ نہیں کدھر خیال ہے ہاں موڈے نال موڈا ہے کوئی پتہ نہیں میرے نال وہابی ہے شیعہ ہے سنی ہے اہل حدیث بریلوی ہے اچھا اتھے نمازیں ہی اکٹھے ہیں انجھے گا لے اے جڑے حج بیٹھن من جواب دے سے انجھے گا لے نا اکٹھیا نمازاں اکٹھا طواف اکٹھا چکر جس ویلے پاکستان آنے تو واتا دن شیعہ کافر میں اڑا دا مسلمان تن اتھے کے نامرد کی بننا دی اتھے آخ نمے تم کافر آ میرے کو سون حجر اسود دا بوسا لین دے ہو یا کوئی دا لے کے بعد بندے بھج دیں غلاف کعبہ نو پکڑ دیں چم دیں آتا گڑا ساما حسین بادشاہ دی ماں دا مقام ہاں بھائی کعبے دے سپا کے غلاف نو چم دیں آتا سوہامے سبحان اللہ ساری زندگی تو سنتیاں لے ہو بھائی توڑے لے پھر
آج میں ویلا میں کتنی ایک زبان رکھنے تو کتنی عقیدت رکھنے جمعہ خاص ہو آمین تیری چادر نو ہاتھ لایا صرف نبی تے امام نہیں تو سپڑے نا تیری چادر نے ہاتھ لایا صرف نبی تے امام تیری چادر نے ہاتھ لایا صرف نبی تے امام تے کعبے دے خلاف تو تے کعبے دے خلاف تو تے تیری رضا زہرا تو حسن دینا عمل تو لے کے آخر تائیں سارے بولے ہے شجاعت پیر وہ پہ پڑھنا دعا کرے شالا میں اپڑھنا ہر سبڑا ہو گیا اس قصیدے تو پڑھے ہیں نہیں اپڑھ تو ہے نا ہر سبڑا ہو گیا نہیں سیٹنگ ساری بھولی بھدی ہے بہار چاچا تو ان کو دھیان کریں گے نہیں در آدھوی بڑا خوبصورت تے پیارا اور سریلا تے بریق قصیدہ ہے موڑ جناب ایک سلوات پڑھو بھائی امیر کائنات ویسے سلوات آن دی سارے انہوں نے جنہوں نہیں آن دی نارا لکل پوچھ کے سارے لکل اولی دی بلا ساڑی اکھا دی بلائی ہے اولی دی بلا بنائی ہے علی دی ملا سدی اچھا دی بنائی ہے علی دی ملا سدی اچھا دی بنائی ہے آپ ملیا آپ میرا بچہ کیا ملا سدی اچھا دی بنائی ہے علی دی بلا سادی اکھا دی بنائی ہے علی دی بلا سادی اکھا دی بنائی ہے نارے مولا تھوڑا جا ساتھ دی لیا بھائی میں بچہ کہا دے ہو تو آڑی ہے جلی اکھا دی بنائی کیمیں تیند نال مومنا دی سیدی خدائی علی دی ملا بہت مہربانی شجاعت پیر تیری زندگی دراز ہوئے میں لگا ہوا ہے زکام وہ جڑے ارادے ہوں گا نویچ مخصوص وہ ہن میرے کو ونجن نہیں پہ لیکن انشاءاللہ پورا کرے سا فیٹ فاٹ ہاں قرآن دی قسم میں نے کچھ ہی نہیں زکام جا زاکرن لگ دا جا بھیڑن لگ دا تو جا میرے پاس سے علی دی ملا ساتھی اچھا دی بنائی علی دی ملا ساتھی نوے چاکا لیاں تھوڑے جا زبان تے کنٹرول کریا میں پیڑنا بولنا نہیں ہاں پھر آگے تیند نال مومنا دی نال مومنا دی اے وسیدی خدائی علی دی ملا شیر کو یاد ہے نہیں یا کوئی نہیں ہاں بہت مہربانی کیونکہ ڈیری چ لکھی کوئی نہیں ہن شاہ جانے تے راہ جانے جڑے علی والے بیٹھے ہاں بھائی علی دی ملا ساڈی اصل نماز ہے
بات ہے واہ واہ ناراض ہوا بیٹھا زندگی دراز ہونے لطف لینے تے دعا کر چھڑے بابا جی علی دی ولا شاہی نالو چنگی سانو تے شاہی نالو چنگی سانو اے علی دی گدائی علی دی بلا کیا بات ہے پیاری دھی آئی حسین دی سکینہ میں شہادت کیونکہ حاجی صاحب پڑھ گئے مگر میرا اپنا انداز ہے جو کچھ میں پڑھنا ہے وہ کسی اور نہیں پڑھنا میں نوے رنگ معصوما دے دکھ بیان کرنے شاہ دیا دکھ نہ بھی جب کبھی کروٹ بدلتی تھی تو دکھ جاتے تھے کان ہائے ضرور کر چھڑیا جب تلک زندہ رہی سونے سے گھبراتی رہی زیادہ تو زیادہ بابا جی میں 5-6 منٹ پڑھنا ہے میرا بچہ میں مسئلہ پہ پڑھتا ہوں حسین بادشاہ نو اے دھیر بہت پیاری ہے نام ہی میرے امام نے خود رکھے سکینہ امام خود فرمانے ہیں جس ویڑے رباب سکینہ نہ ہوئے میں ویڑا چنگا نہیں اے او مظلومہ سینے جن دے سوالا سجاد داڑی سفید کر سو واہ بھائی واہ کیا بات ہے بابے ری فرمانے ہونے آئے 4 سال دی تھی نو سکا پیو جنگ دے ون او سارا دی چپ نہیں کرے دی اگر اجازت دے ہو خانے والد شریفوں پورے پاکستان دا مجمع میں اپنی اس 4 سال دی زہرا ساری داڑی زخمی بطول دے صرف میں ڈک دسا دکھا دیے کربلا درد دیے سجدہ گا پیو دے زخم دی گوا تھی حسین دی ہائے دکھا دی ہائے کر لگی کیا بات ہے ہائے دکھا دیے کربلا درد دیے سجدہ گا پیو دے زخم دی گوا تھی حسین دی ہائے دکھا دیے کربلا میں نے ایک جماعتم کرنی اہلی درد بیٹھے ہو پہلی 70 خدا گواہے کوئی انسان ہوئے جیرا 50 بجے ہوئے مومن تا ہائیں گے کرے او پیو دے قاتل ہے کمار یا بڑا پیو دے قاتل ہے کمار یا بڑا ان مرے درا جمو چ خون لڑ پیا او زخمی ہوئی ہے در لٹا بے کفن ہے بیری اج بھی پئی ہے کڑیاں پا تھی حسین دی ہائے زخمی ہوئی ہائے کر لوی ہائے کر لوی نہ کر تابے دارا میں لکھ وار یاداں زخمی ہوئی ہے در لٹا کربلا کربلا دے میدان 4 سال نہیں 3.5 سال دی مرشدزادی
ਦੁੱਖ ਬੜੇ ਵੇਖੇਸ ਪੁੱਛੋ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਈ ਏ ਦੁਰ ਲੁਟਾ ਬੇ ਕਫਨ ਹੈ ਬੇਰਿਦਾ ਇਨਸਾਨ ਕਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹਾਏ ਨੀ ਕਰੇ ਦਾਵੀਂ ਦੀ ਰਾਤ ਪਿਓ ਦੇ ਨਾਲ ਭੱਜਦੀ ਰਹੀਏ ਅਕਬਰ ਆਰਾਮ ਆਖੀਏ ਮਾਸੂਮਾ ਕੋਲ ਖੜੋ ਕੇ ਸੁਣ ਅਕਬਰ ਘੋੜੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋਇਆ ਮਾਸੂਮਾ ਨਾਲ ਭੱਜਦੀ ਰਹੀਏ ਪੁੱਛੋ ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਡੁੱਬ ਕਿਹੜੇ ਵੇਖੇ ਸਾਂ ਬਾਈ ਵੇਧੀ ਰਹੀ ਲਾਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਚੈਦਾ ਬਰਛੀ ਕਿਵੇਂ ਬੁੱਢੜਾ ਪਿਓ ਛਿਕੈਦਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਕਰ ਲੈ ਮਾਤਮ ਕਰ ਲੈ ਮਾਤਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਆਵੀਂ ਦੁੱਖ ਵੇਖਾਂ ਬਾਈ ਵੇਦੀ ਲਈ ਲਾਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਚੈਦਾ ਬਰਛੀ ਕਿਵੇਂ ਬੁੱਢੜਾ ਪਿਓ ਛਿਕੈਦਾ ਟੁਕੜੇ ਚਲ ਹਸਨ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿਤ ਤੂੰ ਚੁਣੇ ਟੁਕੜੇ ਚਲ ਹਸਨ ਦੇ ਦੋ ਵੈਰ ਕਰਨੇ ਲੰਬਾ ਨੇ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰੋ ਸ਼ਾਲ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰੁਣੀ ਲੱਥਾ ਬੈਠਾ ਗਰੀਬ ਤੈ ਵਾਰੀ ਆਖਸ ਮੈਂ ਗਰੀਬਾਂ ਮਾਸੂਮਾ ਤੜਫੀਏ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਦਾਮਨ ਚੱਤ ਬਾ ਕਹਿੰਦੀ ਅੰਮਾ ਕੌਣ ਗਰੀਬ ਪਿਆ ਸੱਡਣ ਲੈ ਹਵਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਮਰਵੰਦੀ ਪਿਉ ਗੁਰਬਤ ਹੋ ਕੇ ਪਿਆਰੇ ਲਈ ਜੇ ਗੁਰਬਤ ਅਥਲਾ ਕਹਿੰਦੀ ਅੰਮਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹਾਂ ਸਜਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਕੀਨਾ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪੁੱਛ ਸਜਾ ਦਾਦਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਕੋਲ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੰਗ ਕੇ ਤੁਰੀ ਜੋ ਹੈ ਪਿਉ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਕਿਵੇਂ ਹਾਂ ਬਾਈ ਮੂਤੇ ਤਮਾ ਚਵੀ ਛਲੈਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਫੌਜ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹੋਵੇ ਸ਼ੀਅਤ ਹੈ ਨਾ ਕਰੇ ਤਾਬੇਦਾਰ ਹਾਏ ਕਰ ਲਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਹਿਬੇ ਔਲਾਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਚੱਲ ਧੀਏ ਦੇ ਦੁੱਖ ਨਾ ਵੇਖੋ ਹਾਂ ਬਾਈ ਫੌਜ ਕੀ ਬਾਬ ਕੋ ਚਲੇ ਜਲੇ ਮੋਤੇ ਤਮਾਚੇ ਵੀ ਚਲੇ ਜਲੇ ਤੀਰ ਨਾਲ ਖੂਨ ਲੂ ਦਾ ਬਾਬ ਲੱਭ ਪਿਆ ਤੀਰ ਨਾਲ ਖੂਨ ਲੂ ਦਾ ਬਾਬ ਲੱਭ ਪਿਆ ਆ ਕੇ ਤੀਰ ਛਿੱਕ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸਮਾ ਖਾਲੀ ਜਾ ਬਣੇ ਦਾ ਜ਼ਖਮ ਤੇ ਸਮੇ ਦਾ ਧੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਹਾਏ ਤੀਰ ਸ਼ਾਹ ਛਿਖੇਂਦਾ ਬੈਠੋ ਯਾਰ ਸ਼ਰਮ ਕਰਕੇ ਨਾ ਰੋ ਇੱਕ ਦੁਆ ਪੇ ਮੰਗਣਾ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮਜਮਾ ਆਖਰੀ ਮੈਂ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰੋ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਆਖ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਉਬਾਲ ਨਹੀਂ ਜਲਦੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੋ ਸਯਦਾ ਦਾ ਘੋੜੇ ਨਾਲ ਘੋੜਾ ਫੌਜੀ ਨਾਲ ਫੌਜੀ ਆਈ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਲੇਰੇ ਨਾਲ ਲੇਲਾਈ ਪਿਉ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਕਿਵੇਂ ਹਾਂ ਬਾਈ ਫੌਜ ਜੀ ਬਾਬ ਕੋ ਚਲੇ ਦਿਲੇ ਮੂਤੇ ਤਮਾਚੇ ਵੀ ਚਲੇ ਦਿਲੇ ਪੀਰ ਨਾਲ ਖੂਨ ਲੂ ਤਬਾ ਹੱਚਾ ਬਾਈ ਜਿਤਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਬੈਠੋ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੋ ਹੱਚਾ ਬਿਆ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰੋ ਸ਼ਾਲਾ ਕੋਈ ਧੀ ਪਿਉ ਮਰੀਂਦਾ ਨਾ ਵੇਖੇ ਆਏ ਚਾਰ ਪੁੱਤਰੋ ਨੀ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰ ਮੌਲਾ ਇੱਕ ਧੀ ਵੀ ਦੇਵੀ ਪੁੱਤ ਜਦਾਦਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਧੀਆਂ ਮੰਜੀ ਦੀ ਵਾਰਸ ਧੀ ਦਾ ਪਤਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਦਾ ਪਿਉ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਤੁਰ ਵੇਂਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਧੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮਈਅਤ ਕੋਲ ਬੈਠੀ ਰਹੀ ਰਾਂਦੀ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਤੁਰਿਆ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਈਦਾ ਕੋਡ ਸੀ ਹਰਾਮੀ ਆਦਾ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਖੱਬਾ ਹੱਥ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਗਰਦਨ ਨਾਲ ਗਰਦਨ ਰੱਖੇ ਦੀ ਆਈ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਆਦਾ ਪੰਜਵੀ ਦਰਮ ਚਲਾਈਏ ਸਕੀਨਾ ਵਾਲ ਖੋਲੇ ਚਾਚਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀਏ ਸਾਈਏ ਕੱਢ ਖੰਜਰ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਫੜ ਕੇ ਜ਼ਰਬਾ ਮਰੇਂਦਾ ਹੈ ਹਾਏ ਸਦਕੇ ਆਖਾ ਹੁਸੈਨ ਚਾਚਾ ਗਾਂਧੀ ਮੈਂ ਪਿਉ ਦੇ ਵਾਰੇ ਆ ਛੋੜਾ ਪਤਾ ਹੈ
ہاتھ ایک وین کر چھوڑ اگلا وین سن پیو دا سر ملیا اے ہن تسا حاجی صاحب کو سنیا نا پیو دا سر ملیا آواز آدی سجاد میں تیری غریب بھیڑا بھیڑ منت کریں دی میں زمین تے سمدی میرے پیو دا سر میرے ہاتھ رکھ سجاد بابے دا سر سکینہ دے ہاتھ رکھے آواز آدی بابا کی کھول میں سکینہ حسین دی آواز دی سکینہ مینو سفر دے حال سنا اللہ گواہ سر نو چومیا رو رو کے دیے کیا دساں رسیاں پا کے چڑھیا تے ٹرا بکھرے اٹھتے اجڑی کو بہائے نے ہائے صدکے کوئی بیٹھا اولاد بکھرے اٹھتے اجڑی کو بہائے نے گھوڑیاں دے نال میں کوہن بھجے باغی دیا تھی لوگ میری سدے دے رہے